अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टाठियो बच्चों बेई छुस बह तुह पन्निस यथ वीडियो लेक्चरस मज खैर मकदम कर आबिद हुसैन मीर टीचर यूपीएस गुंडकुर टाठे बच्चों चूँकि हालात यम रूद न ठीक कि हेक डायरेक्ट तुह पे पर्ना कल स्कूलों मज हेक गसित पॉसिबल कह चूँकि तुह पता कोविड-19 दह खो दह ये मज हरिर गोमुत तो गवर्नमेंट के आर्डर मुताबिक वो ऑनलाइन क्लासेस तथ दिन अमुक आज गोडनुक टॉपिक नेक आदात चूँकि पे 2-3 चैप्टर पे क्लास मज आज टॉपिक नेक आदात बच्चों तुम थो किताब पानस ब्रोह ताकि बह पर ताकि तुम वो समझ बह क्या पान और पे गो पर बह पे वन बह मानी तुम असली सबक क्या वन सबक उनवान बच्चों सह नेक आदात बह पर तुम किताब कन गोबरों नजर। इंसान को इसकी आदतों से पहचाना जाता है। इंसान की उम्र जितनी ज़्यादा होती है इतनी ही उसकी आदतें पुख्ता हो जाती है। आपकी उम्र आदतों को बनाने की उम्र है। आज जो आदत आप में पड़ जाएगी वो सारी ज़िंदगी आपके साथ रहेंगी। अच्छी आदतों से फ़ायदा होते हैं और बुरी आदतों से नुकसान। ये फ़ायदे और नुकसानात सिर्फ इंसान तक महदूद नहीं रहते बल्कि औरों पर भी इसका असर पड़ता है। अगर पूरी क्लास में 2 बच्चे वक्त के पाबंद नहीं वो देर से आते हैं तो सबसे पहले उन्हीं की दोस्त मुतासर होते हैं। आहिस्ता आहिस्ता उनको भी ये आदत पड़ जाती है। उस्ताद पढ़ाने के लिए आता है तो इससे भी उनको गैर हाजिर देखकर तकलीफ होती है। पढ़ाने में मज़ा नहीं आता। पढ़ाई शुरू करने के बाद जब वो आ जाते हैं तो उस्ताद को कुछ बातें दोहराना पड़ती है जिससे और बच्चों का वक्त भी ज़ाया होता है। जब उनसे देर आने की वजह पूछी जाती है तो ये एक दिन एक बहाना बनाते हैं और दूसरे दिन दूसरा। असल में ये सुबह सवेरे उठने की आदत नहीं डालते और इस वजह से उनका कितना नुकसान होता है। और ये वो नहीं समझते कि अगर समझते भी हैं तो आदत से मजबूर फिर वही सब कुछ करते हैं। सुबह देर से उठने की वजह से बच्चे स्कूल देर से पहुंचते हैं। स्कूल का काम ठीक से नहीं कर पाते। क्लास में उस्ताद के सवालों का जवाब नहीं देते। अपनी गलती को छुपाने के लिए बहाने बनाना पड़ते हैं। इसी तरह उन्हें धीरे धीरे झूठ बोलने की आदत भी पड़ जाती है। झूठ बोलना कितना बड़ा गुनाह है वो आप जानते ही हैं। ताकि बच्चों चूँकि इस टॉपिक अनवान नेक आदत के अकिस इंसानस मज गसन आसन आदतों तल तो इंसान पर्जन कि अमिस कित आदत अगर अमिस रित आदत आसन असल आदत आसन तो तेल अम सुंद वथुन बिहुन अम सुंद करेक्टर अम सुंद कथ कर तरीक सह मुख्तलिफ व अगर अस आदत असल आसन कह सोन वथुन बिहुन सोन कथ कर तरीक यह मुख्तलिफ तो इंसान कित पे पर्जन अम सुंद आदतों तल तो इंसान हेकोन अम सुंद आदतों तल तो पर्जन ठीक है बच्चों अगर अमिस आदत असल आसन यह हेकोन पर्जन तेल यह असल इंसान इंसान यीचा उम्र ज्यादा गसा यूथा इंसान दह खुद बोड़ गसा तो ईत अमिस आदत पुख्त गसा ईत अमिस आदत ठीक गसा ईत अमिस आदत पुख्त गसा यूथा एज अमिस दह खुद गसा बच्चों तूत तम आदत बढ़ान अम सुंद आदत अमी एतबार बढ़ान। अच्छा युस वनस तुम उम्र बच्चो ये क्लास में तुम वनस 6th क्लास पर बच्चो यह सो उम्र वनस यह सो एज वनस ये तुम पन आदत बनान कोशिश कर कोशिश गई असल आदत बनान चूँकि एज एज अडोलसेंस एज फ्रॉम 13 to 19 ये बच्चों अगर तुम कोशिश करो अगर तुम पन जाए इराद करो कि बह गोस असल आदत हेचुन बह गोस असल आदत बनान पनस मज गस असल आदत पद गई तो चूँकि यह एज आदत बनान एज अच्छा अगर तुम असल आदत अगर तुम ये एज मज तुम फ्रॉम 13 to 19 ये एज मज अगर तुम असल वत लगो असल आदत लगो असल वत पे पक्यू या असल आदत तुम मज पद गई अच्छा तो जिंदगी भर रोजन तुम यम आदत सत अगर तुम ये अल्लाह ताला बचान अगर बच्चों मैंने गोबरो अगर तुम ये एज मज तुम एज छो तुम क्लास में ये छो तुम अगर ये मज तुम कह वत गलत लज तुम असल आदत जिंदगी मज लबियो न कह असल आदत गो तुम जिंदगी मज कि तो अमुक नुकसान गि कि तुम रोचो जिंदगी भर अमे आदत सत ठीक गोबरो तेल क्या पे कोशिश कर तेल पे कोशिश कर कि मे गोस मेन जिंदगी मज गि असल आदत पद गई। अच्छा अगर असल आदत आसन तम सत गोबरो फ़ायदे वाता और अगर बुर आदत आसन तेल नुकसान वाता क्लास मज नुकसान गसा और सान गरकन अम नुकसान गसा। अच्छा यह यूत कि नुकसान सिर्फ इंसान से अगर मे मज असल आदत अमी योत अम नुकसान ना बल्कि गोबरो अगर अकिस इंसान मज बुर आदत अमुक सुंद असर सोसाइटी पे पे माहौलस पे पे बल्कि अगर तुम क्लास मज अकुई बच खराब तम सुंद असर पे सरसी बच क्लास पे। अच्छा तो पे बन लिखमुत अगर पूर क्लास में तुंदिस
بَجہِ کلاسَس منٛز 2 بَجہِ تہِ وقتَس پٮ۪ٹھ آسان نہٕ یِوان کینٛہہ وقتَس پٮ۪ٹھ آسان سکوٗل اژان کینٛہہ تِم آسان ژیٖرۍ یِوان تہٕ أمۍ سٕنٛدۍ گۄڈنیُک اَثر کُس پیٚوان چھِ یِم یِمَن دوست آسان تِمَن پٮ۪ٹھ چھِ امیُک زبردست اثر پیٚوان تہٕ یُس یہِ عادت چھِ اگر أمۍ عادت ژیر أنِتھ چھِ یہِ عادت چھِ پَتہٕ بیٚکِس بَچَس تہِ ہٮ۪کان لٲرِتھ تہٕ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ اُستاد یِوان چھُ تۄہہِ کلاسَس منٛز پَرنہِ میٛٲنی گوٚبرو تَمہِ ساتہٕ کیٛاہ چھِ گژھان یُتھُے سُہ بَچَن چھِ وٕچھان غٲر حٲضِر تٔمۍ سُنٛد دِل تہِ چھُ وٕچھو بَچہِ کلاسَس منٛز چھِ تیٚلہِ مَزٕ یِوان ییٚلہِ بَچہِ آسان اگر کلاسَس منٛز بَچہِ 4 منٛز 2 بَچہِ غٲر حٲضِر ٲسۍ گَرِ ٲسۍ تَتہِ چھِ اُستادَس تہِ دِل گژھان تھوڑا تکلیٖف پَرنَس منٛز سُہ مَزٕ چھِنہٕ روزان اُستادَس کینٛہہ اچھا پَتہٕ ییٚلہِ سُہ یُتھُے اُستاد پَرناوُن ہی شروٗع کَرُن چوٗنٛکہِ اَتہِ چھِ عادت بَچَن دۄن تِم چھِ لیٹ یِوان یُتھُے تِم کلاسَس منٛز آسان اُستادَن چھِ آسان کینٛہہ آسان پَرنومُت یا مۄکلومُت چھُ آسان کینٛہہ پَتہٕ چھُ أمِس اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ پیٚوان کانٛہہ رِپیٖٹ پیٚوان نَیہِ کَرُن تاکہِ ہُمَن یِم نٔے آیہِ بَچہِ لیٹ آیہِ یِمَن تہِ گوٚژھ سَمٕجھ یُن لیکِن اچھا ییٚلہِ یِمَن پَتہٕ وَنان چھِ اُستاد ہے گوٚبرو تُہۍ کیٛازِ گوٚو ژیر تیٚلہِ چھِ یِمَن کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ بَہان چوٗنٛکہِ یِمَن چھُ یِمَن چھُ یُس پَنُن یہِ عادت بُرٕ عادت چھِ یِمَن چھُپاونہٕ خٲطرٕ چھِ یِمَن ضروٗری کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ بَہانہٕ بَناوُن تیٚلہِ چھِ تِم کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ بَناوان بَہانہٕ لیکِن اَصٕل کیٛاہ وجہ کیٛاہ چھِ یِم کیٛازِ چھِ یِمَن کیٛازِ چھِ پیٚوان اَپُز وَنُن یِمَن کیٛازِ چھِ یہِ ژیر گژھان اَصٕل شاید چھِنہٕ آسان یِمَن بَچہِ گوٚبرو یِمَن چھِنہٕ عادت آسان سُلے وۄتھنُک کینٛہہ بَچو تَوَے گژھِ اَصٕل بہتریٖن اِنسان گوٚژھ سُہ یُس صُبحٲے ژیٖرۍ سُلے شۄنٛگان آسہِ صُبحٲے سُلے وۄتھان آسہِ یہِ چھُ اَسہِ سون اِسلام تہِ چھِ یی وَنان گوٚبرو کہِ اَسہِ گژھِ سُلے عادت وۄتھنُک اگر أسۍ صُبحٲے سُلے وۄتھو تُہۍ وٕچھِو یُس اِنسان زِندگی منٛز ییٚمِس أکِس اِنسانَس عادت چھِ سُلے وۄتھنُک أمۍ سٕنٛز تمام کامہِ چھِ سُہ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ کٲم وقتَس پٮ۪ٹھ گژھان کیٛازِ أمِس چھِ صُبحٲے واریاہ وقت بَچان اِسلیے یُس یَس بہٕ صُبحٲے آسہِ نہٕ عادت سُلہِ وۄتھنَس کہِ أمِس چھِ زبردست نۄقصان گژھان اور اچھا تیٚلہِ کیٛاہ چھِ کَران کٲم پَتہٕ چھِ مُختلِف بَہانہٕ بَناوان اُستادَس وَنان کینٛہہ مےٚ ہَسا اوس یہِ دٔلیٖل مےٚ ہَسا ٲس یہِ دٔلیٖل تَوَے چھِنہٕ ہٮ۪کان تِم سکوٗلَس پٮ۪ٹھ وقتَس پٮ۪ٹھ وٲتِتھ کیٛاہ نہ چھِ ہٮ۪کان تِم سکوٗلٕچ کٲم تہِ ییٚلہِ تِم صُبحٲے لیٹ گٔے پَتہٕ چھِ تِمَن گَرا آسان چایہِ ہٕنٛز پریشٲنی گَرا چھُ یوٗنِفارم لاگٕنۍ گَرا چھِ آسان کٲم کَرنٕچ پریشٲنی یِمَن چھِ ہٮ۪کان کانٛہہ کٲمٕے گوٚبرو گٔژھِتھ اچھا پَتہٕ ییٚلہِ اُستاد یِمَن کلاسَس منٛز کینٛہہ پِرٛژھے تیٚلہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان تِم تَتہِ جواب تہِ ؤنِتھ کینٛہہ پَتہٕ چھِ تِم مُختلِف بَہانہٕ بَناوان یا مُختلِف طریٖقو وَنان اُستادَس یا ہیٚکٮ۪س ؤنِتھ ہے مےٚ ہسا ٲس ہُہ کٲم مےٚ ٲس یہِ کٲم چوٗنٛکہِ یِمَن چھُ پَنُن یُس عادت چھِ یِم عادتہٕ چھِ مجبوٗر گٔمٕتۍ اور پَتہٕ چھُ یِمَن اَکھ بوٚڑ بار عادت لگان گوٚبرو سُہ گوٚو اَکھ بوٚڑ بار عادت یُس نہٕ أکِس مُسلمانَس منٛز گژھِ آسُن کہِ اَپزیور گژھِ نہٕ مُسلمان آسُن کینٛہہ یہِ عادت چھِ أمِس بَچَس لاران کیٛازِ ییٚلہِ أمِس یہِ پَنٕنۍ یِم بُرٲیی چھُپاونہٕ خٲطرٕ چھِ پٮ۪وان أمِس اَپُز وَنُن اور یہِ اَپُز وَنُن چھُ واریاہ یہِ چھُ بوٚڑ بار گُناہ گوٚبرو مُسلمانَس منٛز ہٮ۪کان تمام چیٖز ٲسِتھ لیکِن مُسلمان ہیٚکہِ نہٕ اَپزیور ٲسِتھ نبی علیہ صلاتُ وَسلام فرموو مُسلمان ہیٚکہِ ژوٗر کٔرِتھ مُسلمان ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ کُنہِ تہِ بُرٲیی منٛز اگر ہیٚکہِ أکِس اِنسانَس منٛز ہٮ۪کَن ٲسِتھ لیکِن مُسلمان ہیٚکہِ نہٕ اَپزیور ٲسِتھ کینٛہہ لیکِن یِم اَپزیور چھِ یہِ اَپُز وَننُک عادت کَمہِ سۭتۍ چھِ لاران ییٚلہِ اِنسان ییٚلہِ اِنسانَس مُختلِف عادت آسان اَصٕل کینٛہہ اِسلیے میٛٲنیو بَچو میٛٲنیو گوٚبرو ییٚمہِ طور اَسہِ یِہوٚے فِکرِ اَسہِ پَزَن پانَس منٛز اَصٕل عادت پٲدٕ کَرنُک تاکہِ اَسہِ منٛز گژھِ نہٕ سُہ بُرٕ عادت کُس بُرٕ عادت اَپُز وَنُن پیٚیہِ نہٕ اَسہِ پَتہٕ کینٛہہ پَنٕنۍ یِم عادت چھُپاونہٕ خٲطرٕ پَنٕنۍ یِم غلطی چھُپاونہٕ خٲطرٕ پیٚیہِ نہٕ اَسہِ اَپُز وَنُن گوٚبرو ٹھیٖک چھا گوٚبرو اَسلامُ علیکُم ورحمتہ اللہ